ہے بھلا بزدل اور قائل کہنے کی بھلا کس میں کیا مزال ہے اس لیے اس بات کی ہانی ہے اور ہمارے کل کی بدنامی ہے کیونکہ اس سمے ہم وشوامتر منی جی کے ساتھ آئے ہیں اور وہ ہمیں جیسا بھی کہیں گے ہم اس کی بات مانیں گے رگو کلبھوشن اٹھو سب اپنا جوڑ لگا چکے ہیں اور اب انتم تمہارا بار ہے جبکہ جیجوان بڑی سخت ہے لیکن تمہاری پریکشا کا یہی وقت ہے حکم درو جی آپ کا سرو چشم منظور اب تک جو چھپتا رہا تھا میں بھی مجبور आशीर्वाद कर आपका है राम के साथ वरना ये कुछ भी नहीं है मामूली کیا یہ وہی کمان ہے جس کو اٹھاتے ہوئے ہر ایک منوشے ڈرتا ہے اب دیکھئے اس کمان کا چلا کیسے چڑھتا ہے We'll be right back.